बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब्बे करीम के इसमें अजीम से, जो हालिक अर्ज़ो समा भी है और मालिक शर्क़ व गर्ब भी। दुरूद सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर आपको सलाम अर्ज़ करता है। ज़िला गुजरात, जिसका 2022 कत्लो गारत गरी के हवाले से नंबर इंतहाई ख़तरनाक रहा, अब 2023 का आगाज़ ही फिर एक बार उसी कत्लो गारत गरी के कल्चर से हुआ है। थाना ककराली का नवाही गांव है असड़, जो कि आज़ाद कश्मीर की सरहद पर वाक़ है। कोटला अरब अली खान का नवाही गांव है असड़। वहाँ एक कत्ल की घिनौनी होलनाक दोहरी वारदात हुई है, और इस वारदात में कैसे एक खातून कत्ल हुई, उसकी 2 बेटियां शदीद ज़ख्मी हुई फायरिंग की जद में आकर, और हमलावर जो था नौजवान, वो भी मौका पर ही कत्ल हो गया। माजरा क्या है, क्या किस्सा बना, हमलावर कौन था, कहाँ से आया था, उसने क्यों कत्ल किया एक खातून को और उसकी 2 बेटियों की जान क्यों लेना चाहिए, रद्द अमल के तौर पर नौजवान वहाँ मौका पर ही किस तरह हत्थे चढ़ गया लवाहिकीन के, ये आज मैं अपनी इस वीडियो में आपको मुकम्मल रुदात सुनाता हूँ। नाज़रीन, ये वाक़या है 11 तारीख का, एक रोज़ कबल का। असड़, जो कि कोटला अरब अली खान थाना ककराली का भंडरपार में नवाही एक गांव है, जो कि आज़ाद कश्मीर की हदूद और सरहद पे वाक़ है, उसके नज़दीक। असड़ में चंगड़ बरादरी के कोई 16-17 घराने मुकीम हैं, और कुछ 6-7 साल कबल इन्होंने बाकायदा वहाँ पे गांव में ज़मीनें खरीद कर अपने कुछ सर छुपाने का आसरा बना रखा है। ये आप तस्वीर में देखेंगे, थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाएगा कि बेचारों ने बस ब्लॉक खड़े करके अपना एक आसरा जो है वो बना रखा है, घर का नाम दे रखा है उसको। पता ये चला है कि ये चंगड़ बरादरी जो है, ये कबीला अरसा 35-40 साल से असड़ में भंडर के किनारे मुकीम है, और अब 6-7 साल हुए बमुश्किल इन्होंने अपने घर जो हैं वो बाकायदा तौर पर उनको एक रंग दे लिया, घर का रूप दे लिया। असड़ में चंगड़ बरादरी का एक शख्स है, अल्लाह दिता नाम है, जो कि मेहनत मजदूरी करता है। अल्लाह दिता के घर ये वकुआ हुआ है। अल्लाह दिता की बीवी वो फायरिंग की जद में आकर जान बहक हुई है। अल्लाह दिता की 2 बेटियां हैं, एक 16 साल की, एक 18 साल की। दोनों बेटियां जो हैं उनको पिस्टल के फायर लगे हैं और वो जख्मी हुई है। अब फायरिंग करने वाला कौन है? ये साजिद नाम का नौजवान है, जो कि जड़ांवाला तहसील के एक चक से आया हुआ था खास तौर पर इस झगड़े के लिए। वजह अनात क्या बताई गई है, जो FIR में लिखवाई गई है, वो ये है कि साजिद अली की मंगनी अल्लाह दिता की बेटी के साथ हुई थी, और अब किसी वजह से ये मंगनी तोड़ दी गई थी, रिश्ते से इनकार कर दिया गया था। इसी बात का रंज था साजिद को, और उसने इंतकाम लेने की खातिर ये अमल किया, और वो मारने आया था। माँ उसकी जद में आकर फायरिंग में मर गई, जबकि 2 बेटियां जो थीं वो शदीद ज़ख्मी हैं। अब नाज़रीन, जो FIR है, मैं पहले आपको उसका मतन बता देता हूं, फिर असल हकायक वाक़यात में आपके सामने रखे देता हूं। FIR का मतन ये है, अल्लाह दिता के बकौल, कि मैं मेहनत मजदूरी करता हूं, 4:45 बजे का वक्त था, मगरिब से कुछ देर पहले का, 11 तारीख का। तो मैं अपने घर में था, किचन में मेरी बीवी 2 बेटियां बैठी हुई थी। तो साजिद नाम का ये नौजवान जो है, वल्द शौकत, ये तहसील जड़ांवाला एक चक है वहाँ का रिहायशी, ये आया और इसने बाहर खड़े होके, जो किचन में वो एक जगह होती है जो बाहर की तरफ किचन की कोई खिड़की या इस तरह से आप कह लें, वहाँ खड़े होकर इसने फायर किए हैं सीधे पिस्टल से, जो कि मेरी बीवी को लगे और उसके बाद मेरी दोनों बेटियों को भी लगे। अल्लाह दिता झपटा इस साजिद को काबू करने के लिए, ताकि ये मजीद लोगों को ना मारे। इसी असना में अल्लाह दिता का जो बेटा है शहबाज, उसने डंडों के सोटों के वार करना शुरू कर दिए इस साजिद पर मुश्तिल होकर, और अपनी जान बचाने की खातिर।
اور اس کے نتیجے میں ہی اللہ دتا کی بیوی وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے ہسپتال لے جاتے ہوئے رستے میں دم توڑ گئی، اور ساجد نامی نوجوان جو ہے وہ بھی موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ اب اس کے آگے کیا ہوتا ہے؟ پولیس کو اطلاع ملتی ہے، پولیس موقع پر پہنچتی ہے، حالات واقعات کا جائزہ لیتی ہے۔ ظاہر ہے ساجد تو وہاں اکیلا تھا، فیصل آباد جڑاوالا سے آیا ہوا تھا۔ اب اللہ دتا کے گھر یہ وقوع ہوا ہے، وہاں عجیب سا منظر تھا، بیٹیاں بھی زخمی پڑی ہیں، ماں چل بسی ہے۔ اب پولیس نے جب سارے واقعات حالات پوچھے تو پھر اللہ دتا اس کے بیٹے شہباز اور ان کی فیملی کے دیگر لوگوں کو حراست میں لے لیا اور پولیس ان کو تھانہ ککرالی لے گئی۔ اب آگے کیا ہے کہ فوری طور پر جب اطلاع دی گئی ساجد مقتول کے لواحقین کو جڑاوالا فیصل آباد میں، تو وہ لوگ تو وہاں سے آئے فوراً اور وہ ساجد کی ڈیڈ باڈی لے کر واپس اپنے چک تحصیل جڑاوالا ضلع فیصل آباد میں چلے گئے۔ اب ادھر پولیس نے اللہ دتا کو، اس کے بیٹے شہباز کو اور دیگر جو مرد تھے فیملی کے، ان کو حراست میں لے رکھا تھا۔ اب گھر میں بیٹیاں زخمی پڑی ہیں، ماں کی ڈیڈ باڈی پڑی ہے، ایک عجیب سا منظر تھا۔ تو رپورٹ یہ ہوا کہ گاؤں میں شدید خوف و ہراس ہے، اور اللہ دتا کی برادری کے جو مرد تھے وہ روپوش ہو گئے گرفتاری کے ڈر سے کہ پولیس ان کو بھی گرفتار نہ کر لے۔ اور یہ اللہ دتا کی بیٹیوں نے روتے ہوئے اور اس کی گھر کی دیگر خواتین نے میڈیا کو یہ بتایا کہ پولیس نے ہمیں دھمکی دی تھی کہ ہم تمہاری بیٹیوں کو بھی اٹھا کر لے جائیں گے، اور احتجاجاً 2 روز گزر جانے کے بعد بھی اللہ دتا کی بیوی کو سپرد حق نہ کیا جا سکا۔ پولیس کو یہ خدشہ تھا کہ لواحقین بڑے پیمانے پر ڈیڈ باڈی کو رکھ کر احتجاج کا پروگرام بنا رہے ہیں کہ ہمارے بھائی بہنوں کا یہ کہنا تھا کہ ہماری ماں قتل ہو گئی، ہمارے بھائی کو اور ہمارے باپ کو بھی پولیس نے پکڑ لیا ہے، ہمارے سر پہ کوئی نہیں ہے، ہم زخمی پڑی ہیں۔ تو یہ احتجاج ہونے جا رہا تھا۔ پولیس نے اس احتجاج کو روکنے کی ہر ممکن کوشش کی، گاؤں کے معززین کو بیچ میں ڈالا اور چنگڑ برادری سے مذاکرات کیے اور ان کو روکا کہ ہمیں یہ کرنا ہے، لازمی تقاضا ہے، کیونکہ حالات واقعات ایسے ہوئے ہیں کہ ساجد نام کا نوجوان آپ کے گھر ہی مرا ہے، تو ظاہر ہے اب اس کا کوئی ذمہ دار تو ہم نے قرار دینا ہے، تفتیش تو کرنی ہے، انٹیروگیشن تو ہم نے کرنی ہے۔ تو اب پولیس کا یہ موقف ہے کہ اگر ساجد نے اللہ دتا کی بیوی کو قتل کیا، اس کی 2 بیٹیوں کو زخمی کیا فائرنگ کر کے، تو اللہ دتا اور اس کے بیٹے شہباز نے بھی تو ساجد کو قتل کیا ہے موقع پر ہی، تو ہم کیسے نہ گرفتار کرتے اللہ دتا کو، اس کے بیٹے کو؟ اگرچہ ایس ایچ او تھانہ ککرالی کا یہ موقف ہے کہ ہم نے ان کو ابھی صرف شامل تفتیش رکھا ہوا ہے، ہم نے ان کو حراست میں نہیں لیا باقاعدہ طور پر، یہ ان کا کہنا تھا۔ اب آج خدا کر کے پولیس نے معززین کے ذریعے سے رام کیا ہے لواحقین کو اللہ دتا کے، اور آج دن 2:30 بجے اللہ دتا کی بیوی کی تدفین کر دی گئی ہے، اور اس موقع پر بھی پولیس نے خاص طور پر یہ بات کو یقینی بنایا کہ دوبارہ سے کوئی احتجاج نہ شروع ہو جائے۔ تو ناظرین، یہ ہے ساری مکمل کہانی ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے کہ کس طرح منگنی ٹوٹنے کا ایک رنج بتایا جا رہا ہے، اور اس رنج کا انتقام کس طرح سے لینے کی کوشش کی جڑاوالا سے آئے ہوئے ایک نوجوان نے، اور اس نے قتل کر ڈالا اللہ دتا کی بیوی کو۔ اس نے جان لینے کی پوری کوشش کی اللہ دتا کی دونوں بیٹیوں کی، ظاہر ہے اگر وہ بچ گئی ہیں اللہ نے ان کی جان رکھی ہے، وگرنہ ساجد نے کوئی کسر نہ چھوڑی تھی۔ اب جب آپ کے گھر میں ایک شخص اجنبی باہر سے آ کر آپ کے گھر والوں پر گولیاں چلا رہا ہو، بندوق اس نے تانی ہو، اور وہ گھر کی جو مالکن ہے اس کو قتل کر چکا ہو، اس کی بیٹیوں کو زخمی کر چکا ہو، تو کیا بعید تھا اس سے کہ وہ مزید اللہ دتا پر بھی گولیاں نہ چلاتا، شہباز اگر آگے آتا اس پر بھی گولیاں نہ چلاتا۔ تو ان لوگوں نے اپنی حفاظت کی خاطر، جان بچانے کی خاطر اگر اس کو قابو کیا، پھر اشتعال میں آ کر اس کو مار ڈالا، تو یہ سارا واقعہ ہے۔
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پولیس کیا کرتی ہے؟ پولیس کا تو یہی کہنا جی کہ ہم میرٹ پر تفتیش کریں گے۔ اب میرٹ پر تفتیش آپ کو پتہ ہے پاکستان میں کیسے ہوتی ہے۔ اب اگر پولیس پارٹی کو ظاہر ہے اب یہ اللہ دیتا کے حوالے سے تو یہ بتایا جا رہا ہے انتہائی غریب شخص ہے اور گھر میں کھانے کو بھی کچھ نہیں ہے، تو ساجد نام کا جو مقتول ہے جس کے لواحقین فوراً جڑا مالا سے آ کر ڈیڈ باڈی لے گئے ہیں، بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں وہ وہاں کے وہ ڈیروں پر کام کرتے ہیں اور وہ بڑے تگڑے لوگ ہیں جن کے وہ ملازم ہیں، تو ان کا بڑا پریشر ہے اس وقت تھانے پر۔ تو ناظرین یہ حالات واقعات ہیں